أعوذ بالله السميع العليم. من الشيطان بسم الله الرحمن الرحيم صلوات بسم الله سلام غازي رام الله غازي رام لله رب العالمين صلوات بسم الله سلام غازي رام الله السلام أشرف الأنبياء والمرسلين نارا يا حيدري كون جان عظمت يا كيا حسين دي مختصر مگر جامع بندار آسوار مصطفی حسین دی سلامت رو آباد رو بسم الله جناب کون جانے عظمت یہ کیا حسین دے بردار یا سواری مصطفی حسین دے کون جانے عظمت یہ کیا حسین دے بردار یا سواری مصطفی حسین دے بلا میں تھے جو نہیں مولا کے ذکر میں وہ آیا نہیں کرتے جن کے بڑوں نے مال کھایا ہو یزید کا وہ لنگر حسین کا کھایا نہیں کرتے کون جانے عظمت سلامت رہو راج رنگ لاوے یا علی یا علی یا علی بسم اللہ جناب بسم اللہ جناب مولا تنو سلامت رکھے کون جانے عظمت کیا حسین دے بردار سوار سلامت رو یا علی یا علی غازی تو رنگ لاوے آباد رو سلام بسم اللہ جناب مولت نو سلامت رکھے کون جانے عظمت یہ کیا حسین دے بردار یا سوار مصطفی حسین دے کون جانے عظمت کیا حسین دے بردار یا سوار مصطفی مولو صبر اور رضا کو حسین کہتے ہیں اور نفس نفس کی صدا کو حسین کہتے ہیں جدید نام ہے دنیا کی کل نجاست کا طہارتوں کے خدا کو حسین کہتے ہیں شاباش شاباش
سارے بولو يا علي يا علي بسم الله جناب غازی رنگ لاوے کون جانے عظمت ہی کیا حسین دے بردار یا سواری مصطفی حسین دے کون جانے عظمت ہی کیا حسین دے بردار یا سواری مصطفی حسین دے کون جانے عظمت ہی کیا حسین دے بردار یا سواری مصطفی حسین دے شاہ مشرقین زندہ ہے نبی کے چین کے جیول کا چین زندہ ہے اور حسین زندہ ہے اللہ کی زندگی بن کر اگر خدا ہے تو سمجھو حسین زندہ شاباش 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 یا علی یا علی بسم اللہ جناب کون جانے عظمت ہی کیا حسین دے بردار یا سوار مصطفی حسین دے کون جانے عظمت ہی کیا حسین دے بردار یا سوار مصطفی حسین دے مگ خدا تو دے کے واسطہ حسین دا موڑ دا نی کوئی گل خدا حسین دے شاباش شاباش جناب سلامت رہو یا علی یا علی بسلا مولا تنو سلامت رکھے آباد رہو سلامت رہو میری ڈیوٹی مکمل ہو گئی مولا حسین تو ملے بلا نو زندگی خوش ہے حسین دے کے لا الہ نو زندگی مولا حسین تو ملے بلا نو زندگی خوش ہے حسین دے کے لا الہ نو زندگی مولا حسین تو ملے شاباش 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 عباس دی پھیر دے تھی مچھلے بس ڈیوٹی ہو گئی بانی دی حیثیت ہے میری تھے لفظ میں بڑے بڑے پڑھتا پیا مسائب دے عباس دی بین دے ٹھی بچڑے عباس دی پھیر دے ٹھی بچڑے تے کم نان کے مشر دے آئے او ڈو کس گئے کوفہ ہائیو مان دریا تے ڈو کر بلش مار چھوڑیں دا بھی امیم بر بس دے رہا بس دے رہا جی میں نو کرا او ڈو کس گئے کوفہ آئیو مار دریا تے ڈو کر بلش مار اگلی گل اوکھی جی میں نہ کر اس بڑی منظور مجلس مولا بانی مجلس توفیق عطا اس تو زیادہ عزت مولا تو سلامت رکھے آباد رہو جی میں نہ کر تے تو نکھڑے یار دی گر نو او جڑے مانو ملن نہیں آئے اولڈو پتھرا دے گولن کی تے گئے بیچلا سامعین محترم اب آپ کے سامنے ذاکر بیگ اور رضا نجفی آپ بہاولپور خطاب فرمائیں کے بعد ملکی نور سے جناب محسن رضا تھیم
تشریف لا چکے ہیں وہ خطاب فرمائیں گے آخر میں بحر المسائل سید مرتضیٰ شکلوٹا والا وہ بھی تشریف لا چکے ہیں انشاءاللہ شہادت امام موسیٰ قادر علیہ السلام بیان فرمائیں گے اور انشاءاللہ پورے منظر دکھائے جائیں گے زنجیر اتارے جائیں گے نعرہ انشاءاللہ آخر میں فرحان علی وارث وہ نخانی کریں گے وہ پہنچ رہے ہیں